أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الہاکم التکاثر لوگوں تم کو زیادہ سے زیادہ مال سمیٹنے کی خواہش نے غفلت میں ڈالے رکھا حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں كلا سوف تعلمون دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا ثم كلا سوف تعلمون پھر دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا كلا لو تعلمون علم اليقين دیکھو اگر تم جانتے یعنی یقینی علم رکھتے تو غفلت میں نہ پڑتے لترون الجحيم تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے ثم لترونها عين اليقين پھر تم اس کو یقین کی آنکھ سے دیکھ لو گے ثم لتسألن يومئذ عن النعيم پھر اس روز تم سے شکر نعمت کے بارے میں ضرور پرسش ہوگی